من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح، إلى آخره. سورہ ہود کی آیت نمبر 88، آیت نمبر 89، 90 اور آگے کی آیات ہیں. ان آیات کے اندر حضرت شعیب علیہ السلام کے واقعے کی تکمیل کی گئی ہے، اور اس کے بارے میں کچھ باتیں میں نے عرض کر دی تھیں اور کچھ باتیں ان آیات کے اندر موجود ہیں. ترجمہ مفہوم ساتھ عرض کروں گا. قال یا قوم ارائیتم ان کنت علی بینت من ربی، اے میری قوم تم دیکھتی نہیں ہو کہ میرے پاس اپنے پروردگار کی طرف سے دلائل ہیں. ورزقنی منہ رزقا حسنا، اور مجھے اللہ کی طرف سے اچھی روزی بھی دی جاتی ہے، تو میں تمہاری مخالفت کیوں کروں گا. ان اريد وما اريد ان اخالفكم الى ما نهاكم عنه، میں تمہاری مخالفت نہیں کرتا، ہاں جس چیز سے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ تم کو روکوں اسی چیز سے تم کو روکتا ہوں. ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، میری جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ میں صرف اصلاح کروں، یعنی تمہیں تمہاری برائی سے روکوں اور تمہیں اچھائی کی طرف لے کے جاؤں. اس کا نام اصلاح کرنا ہے، برائی سے روکنا اور اچھائی کی طرف لے کے جانا، اس کا نام اصلاح ہوتا ہے. تو وما توفیقی الا باللہ، یہ جو اچھا کام ہے یہ میری استطاعت نہیں ہے بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے. اور علیہ توکلت وإلیہ انیب، اور میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. جو توفیق ہے، توفیق کہتے توجیہ الاسباب نحو المطلوب الخیر، توجیہ الاسباب اسباب کو متوجہ کر دینا نحو المطلوب، اور خیر کے مطلوب کی طرف، خیر کے کام کی طرف اسباب کو متوجہ کر دینا. نماز کا دل کرتا ہے، یہ ایک سبب ہے نماز پڑھنے کا. خیرات کا دل کرتا ہے، یہ ایک سبب ہے خیرات کرنے کا، وغیرہ وغیرہ. تو اسباب کو اچھے کام کی طرف متوجہ کر دینا، یہ کہتے ہیں اس کا نام توفیق ہوتا ہے. توفیق انسان کو کبھی تو بڑھا دی جاتی ہے اور کبھی انسان کی توفیق سلب کر لی جاتی ہے. انسان کی توفیق کا بڑھنا اور بڑھانا اس کے ارادے پر موقوف ہے. اگر اس کا ارادہ ہوگا تو اس کی توفیق بھی میسر ہوگی، اگر اس کا ارادہ نہیں ہوگا تو توفیق بھی اللہ رب العزت سلب فرما لیتے ہیں. تو توفیق کا ہونا اور توفیق کا نہ ہونا یہ سب اللہ کے ارادے، انسان کے ارادے پر، اللہ کے ارادے پر نہیں، اللہ نے جو انسان کو ارادہ دیا ہے اس ارادے پہ موقوف ہے. اس میں اللہ رب العزت نے انسان کو با اختیار بنایا ہے کہ اپنے ارادے کو استعمال کرو یا اپنے ارادے کو استعمال نہ کرو، اپنے ارادے کو صحیح سمت پہ لے کے جاؤ، اپنے ارادے کو صحیح سمت پہ نہ لے کے جاؤ. بعض لوگ یہ کہتے ہیں جی مجھے تو توفیق ہی نہیں ہو رہی نماز پڑھنے کی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ نے آپ کو نماز پڑھنے ہی نہیں دی، بلکہ مطلب اس کا یہ ہے کہ آپ نے خود نماز پڑھنے کا ارادہ نہیں کیا. اگر ارادہ کیا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی توفیق سلب نہ کرتے، یہ ایک اللہ کا قانون ہے. لہذا توفیق کو قصور وار ٹھہرا دینا یہ قطعاً درست نہیں. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي، حضرت شعیب علیہ السلام نے قوم سے یہ کہا کہ دیکھو جو بھی نیکی ہے وہ میری اپنی کوئی میری اپنی محنت نہیں ہے بلکہ اللہ کی توفیق سے میں کر رہا ہوں، یعنی اللہ کے حکم سے میں کر رہا ہوں. اور وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُمْ مِثْلَ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ، اے میری قوم لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي، میری مخالفت کرنے سے ایسا نہ ہو کہ تمہیں پہنچ جائے مثل ما اصاب قوم نوح، جیسے قوم نوح کو عذاب آیا تھا، وقوم
او قوم هود یا قوم هود کو عذاب آیا تھا، او قوم صالح یا قوم صالح یعنی قوم سمود کو عذاب آیا تھا، وما قوم لوط منکم ببعید، اور جیسے قوم لوط کو عذاب آیا تھا کہ وما قوم لوط منکم ببعید، کہ قوم لوط تم سے دور نہیں ہے۔ ایسا خوبصورت انداز ہے قرآن کا کہ کچھ قوموں کا ذکر الگ کیا، کچھ قوموں کا ذکر الگ انداز میں کیا، تین قوموں کا ذکر الگ انداز میں کیا، ایک قوم کا ذکر الگ انداز میں کیا، کہ ایک جملے کے اندر اللہ رب العزت نے کتنے انداز تبدیل فرمائے سامنے والے کے دل میں بات کو اتارنے کے لیے، یہی قرآن کی فصاحت اور بلاغت ہے۔ اور پھر میں تمہیں یہ کہتا ہوں استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، کہ تم اللہ سے معافی مانگو اور پھر اس کی طرف متوجہ ہو جاؤ، ان ربی رحیم ودود، میرا پروردگار رحم کرنے والا ہے، ودود اور پیش بے پناہ محبت کرنے، ودود ود سے ہے، ود کا مطلب ہی محبت ہوتا ہے، تو ودود یعنی ایسی محبت جو کہ بے پناہ ہو، یعنی ایسی نان اسٹاپ جسے کہتے ہیں۔ اس کی مثال ہمارے شیخ العرب والج عارف بلّہ حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تھی کہ ودود کسے کہتے ہیں، فرمایا ودود اسے کہتے ہیں کہ کسی ماں کا بچہ اس سے بچھڑ جائے، بچھڑنے کے بعد اچانک سے جب بچہ ملتا ہے تو ماں چشمے نم سے اپنے بچے کو بے اختیار چومتی ہے، یعنی بے اختیار اپنے بچے کی طرف لبکتی ہے اور اس کی طرف دوڑ کے جاتی ہے۔ یہ جو ماں ہے یہ اپنے بچے کی طرف ایسے لپک رہی ہے جس میں اس کا اختیار نہیں رہتا، وہ عقل مند ہونے سمجھدار ہونے کے باوجود بے اختیار ہو جاتی ہے، اس کو اس ایسی محبت کی صفت کو کہتے ہیں ودود۔ تو استغفروا ربکم، اپنے پروردگار سے معافی مانگو، ثم توبوا الیہ، اور نمبر دو اس سے توبہ کرو۔ دو چیزیں الگ بیان فرمائیں، ایک استغفار بیان کیا اور ایک توبہ بیان کیا، دونوں کا مطلب ایک ہی ہوتا ہے لیکن تھوڑا سا مفہوم کے اندر فرق ہے۔ استغفار کہتے ہیں صرف طلب مغفرت، صرف معافی مانگنا، اور توبہ کا مطلب یہ ہے کہ معافی کے ساتھ اس معافی کے تمام حقوق بھی ادا کرنا، اس کا نام توبہ ہوتا ہے۔ توبہ کا لفظی مطلب ہے لوٹ کر آنا، جیسے کہ کئی بار میں نے عرض کیا کہ گناہ کرنے سے انسان اللہ سے، اللہ رب العزت انسان سے دور نہیں ہوتے، بندہ اللہ سے دور ہو جاتا ہے۔ یعنی جب انسان اللہ کے قریب تھا، اللہ کے قرب میں تھا، گناہ کرنے سے دور ہو گیا، گناہ کرنے کے بعد جب وہ اللہ سے معافی مانگتا ہے اور معافی مانگنے کے بعد وہ جو حقوق ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اس طرح ہے کہ وہ واپس آتا ہے اللہ کی طرف۔ تو اللہ رب العزت نے یہ جو کیفیت جو انسان سے ایک معاملے میں اس طرح ہوتی ہے جو کہ ظاہراً نظر نہیں آتی لیکن مجازن انسان کے دل میں یہ کیفیت ہوتی ہے کہ میں جہاں سے چلا تھا اب وہاں پہ واپس جاؤں گا، روحانی طور پر ہر انسان اس کو محسوس کر سکتا ہے، ہر سمجھدار عاقل بالغ آدمی اس کو محسوس کر سکتا ہے۔ تو اس کیفیت کا نام توبہ ہے، اس روحانی کیفیت کو توبہ کہتے ہیں کہ انسان کہتا ہے اب تو بہت غلط ہو گیا، اب دوبارہ نہیں کرنا، یعنی دوبارہ یہ اسی پوائنٹ پر روحانی طور پہ آنا چاہ رہا ہوتا ہے، اس پوائنٹ کو کہتے ہیں، اس وقت کو کہتے ہیں یہ توبہ کا وقت ہے۔ استغفروا ربکم، اور استغفار صرف یہ ہے کہ انسان کو الندم یعنی ندامت ہو جائے اور اللہ تعالیٰ سے زبانی معافی مانگے، اس کے علاوہ دوسری کوئی چیز نہیں۔ یہ بھی اتنی بڑی بڑی بابرکت چیز ہے کہ اللہ نے جو سب سے آخری حکم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے وہ یہی دیا ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا، جب آپ نے مدد بھی دیکھ لی اب لوگ بھی جو درجو جو قدر جو آنا شروع ہو گئے، تو فسبح بحمد ربک واستغفر، تو اب استغفار کرنا شروع کریں، یعنی آپ کا ہمارے پاس آنے کا وقت ہو گیا۔ تو استغفروا ربکم، استغفار بہت بڑی چیز ہے۔ ثم توبوا الیہ، میں کئی بار عرض کر چکا ہوں، ان ربی رحیم ودود، میرا پروردگار رحم کرنے والا ہے اور بے پناہ محبت کرنے والا ہے۔ قالوا یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول، جب انسان کے سر پر دولت کا حوث سوار ہوتا ہے یا گناہ کے نحوس سوار ہوتی ہے تو ایسے ہی کرتا ہے، آج بھی ایسے ہی ہے۔
ہمیں تو مولویوں کی باتیں سمجھ نہیں آتی ہیں. نماز پڑھنا ضروری ہے, زکات دینا ضروری ہے, جی ہمیں تو سمجھ میں نہیں آتا, یہ کہاں کہاں سے مسئلے گھڑ گھڑ کے لے آتے ہیں. یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ قوم شعیب بھی ایسے کہتی تھی, قوم نوح بھی ایسے کہتی تھی, اور آج کے مسلمان بھی ایسے ہی کہتے ہیں. قالوا یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول, اے شعیب آپ جو کہتے ہو ہمیں اکثر سمجھ ہی نہیں آتا, ہمیں تو بات سمجھ ہی نہیں آتی. وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا, ہم تو آپ کو گھٹیا سمجھتے ہیں, ہم تو آپ کو گھٹیا اور ذلیل سمجھتے ہیں. رچے آج دیکھیں آج بھی یہی حالت ہے. وَلَوْلَا رَحْتُكَ لَرَجَمْنَاكَ, اگر آپ کا کے ساتھ کچھ لوگ نہ ہوتے نا, آپ کے ساتھ لَرَجَمْنَاكَ, ہم آپ کو پتھر مار مار کے ختم کر دیتے ہیں, ہم آپ کو نہ چھوڑتے. وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ, اور آپ ہمارے اندر کوئی اتنے مقبول نہیں ہیں, آپ یہ دھوکے میں سمجھ رہے ہیں کہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, ہم آپ سے ایسا کرتے ہیں, یہ آپ دھوکے میں ہیں, ایسا کچھ نہیں. قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتِ أَعَزُّ عَلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ, یہ جو میری قوم ہے, جو میرے خاندان کے لوگ ہیں, کیا یہ لوگ اللہ تعالیٰ سے زیادہ عزت دار ہیں کہ میری عزت اور میرا مرتبہ میرا مقام تو اللہ کی وجہ سے ہونا چاہیے تھا, لیکن تم لوگ صرف میری قوم کی وجہ سے میری عزت کر رہے ہو, قوم کی وجہ سے میرا خیال کر رہے ہو. قال یا قومی, اے میری قوم, ارہتی, میرا جو خاندان اور قبیلہ ہے, اعزو علیکم من اللہ, یہ تمہارے نزدیک اللہ سے زیادہ عزت دار ہے. وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا إِنَّ رَبِّي بِمَا تَعْمَلُونَ مُحِيطٌ, یہ اس کے اندر اور بڑا زبردست اور اہم مضمون ہے, انشاءاللہ میں درج کروں گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا ہو.